أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات برادران انسانی و ایمانی، برادران حسینی، سبحان الله، سبحان الله. یہ ضرور ہے کہ منبر غیر معصوم کے تذکرے اچھے نہیں لگتے، بے شک، مگر کبھی کبھی مصلحتاً ضرورتاً کچھ تذکرے کرنے پڑتے ہیں، کیے جاتے ہیں، تاکہ اس کے ذریعے سے بھی ایک پیغام دیا جا سکے. کل میں نے ایک شعر حضرت مہدی نظمی کا پڑھا تھا، کل یا پرسوں کی تقریر، در حسین پر ملتی ہیں ہر خیال کے لیے. یہ اتحاد کا مرکز ہے آدمی کے لیے. میری یہ آواز عالمی اتحاد امت مشن کے سرپرست اعلیٰ جناب مولانا شاہ فیروز الدین رحمانی صاحب کے کانوں تک پہنچ گئی، اور وہ آج فرشیدہ پہ تشریف فرمائے. پروردگار ان کی اتحادی کوششوں کو قبول فرمائے، اور اسے محض ایک سیاسی کوشش قرار نہ دے، بلکہ اس کی بنیاد اخلاص پر ہو. میں نے دیکھا ہے کہ یہ نیشنل پارک کی مرکزی مجلسوں میں بھی شرکت فرماتے ہیں اور مجلسوں میں بھی جاتے ہیں، اور یقیناً یہ بات جو میں نے گزارش کی تھی کہ مجلس عزائے حسینی میں فرش عزا پر جب کوئی آتا ہے، اگر وہ باب خلوص سے آئے تو پھر بے نیل مرام واپس نہیں جائے. سبحان اللہ،
منزل تک ضرور پہنچتا. ہم سب کی منزل ہے واہ لاہور منزل بس اللہ. وہ مشہور حدیث جو وطن کی محبت میں ہے کہتے ہیں حب الوطن من الایمان حب الوطن. بعض حضرات تو پڑھتے ہیں اس ہولی میں ایمان کے حصے اور ٹکڑے کرنے میں بہت ماہر ہیں لوگ, لیکن بارہ برفرض صدور علامہ بہائی نے فرمایا ہے کہ یہاں وطن سے مراد یہ وطن خاکی نہیں ہے, یہ وطن عرضی نہیں ہے, وطن کی حفاظت کا حکم فقہی حکم ہے. اصل وطن تو وہ ہے جہاں سے ہم آئے ہیں, انا للہ وانا الیہ راجعون. جہاں سے ہم سب آئے ہیں اور جہاں ہم سب پلٹ کے جائیں گے وہ ہے ہمارا وطن, نہ کہ یہ وطن ہے. دیکھیے بدن تفاوت راہ کجاست کجاست, دیکھیے زاویہ نظر کا فرق کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے. اگر اس وطن خاکی کو اس عرض خاکی کو وطن سمجھ لیا جائے اور اس کی محبت جزء ایمان قرار پا جائے تو بت پرستی کا راستہ کھل جائے گا, وطن خود ایک بت بن جائے گا. وطنیت خود ایک بت پرستی کی تحریک بن جائے گا. وطن کی حفاظت کرنا ایک فقہی حکم ہے. یہ نہیں عرض کر رہا ہوں کہ وطن سے محبت نہیں ہونی چاہیے, لیکن اصل محبت جو جزء ایمان ہے بے شک وہ کہیں اور کی محبت ہے. وہی جو میں نے عرض کیا کہ منزل بس ایک اللہ, اللہ ہو لا الہ الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده. یہ آیت کریمہ مسلسل آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں, آیت الکرسی. آج اس سلسلے کی اس عزا خانے میں آخری مجلس, آواز بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے, آج عجیب کیفیت ہے کس طریقے سے پیغام آپ تک منتقل. مولانا کی صحت و سلامتی کے لیے بابا کے بلند سلوات. اس آیت کریمہ کے پہلے ہی لفظ یعنی اس میں جلالہ کی تشریح و توضیح لفظی کا حق بھی ادا نہیں ہو سکا. یہ کوئی مبالغہ نہیں, یہ کوئی خطیبانہ غلو بھی نہیں ہے. اکاظم تشریف فرمائے جناب حجت الاسلام علیہ سلمان صاحب تشریف فرمائے, حجت الاسلام علیہ وسلم مولانا افتخار صاحب تشریف فرمائے, اور اکاظم موجود ہیں, دانشورات موجود ہیں, ججز صاحبان موجود ہیں, انٹلیکچوئلس موجود ہیں, ادبا موجود ہیں, شعرا موجود ہیں, سخن فہم موجود ہیں. یہ سمجھ سکتے ہیں کہ لفظ مبارک اللہ کی بحث ابھی پوری نہیں ہو سکی, لیکن کم سے کم اتنا تو ہوا کہ آپ میں جستجو بیدار ہوئی. اب آپ پڑھنا شروع کیجئے گا,
بہت سی چیزیں کتابوں میں مل جائیں گی, لیکن بہت سی چیزیں کتابوں کے سفینوں میں نہیں ملیں گی, مسلموں کے صحیفوں میں ملیں گی. سفینوں میں سب کچھ نہیں ملتا, سینوں سے دنیا بے نیاز نہیں ہو سکتی. یہ حکمت الہی ہے, کبھی بھی کسی بھی مرحلے پر, 1400 برس پہلے کی بات نہیں کر رہا ہوں, آج 21ویں صدی میں بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کتاب کافی ہے. اور جب کسی علم میں کسی فن میں کتاب کافی نہیں ہے, فزکس میں کوئی بغیر استاد اور بغیر گائیڈ کے پی ایچ ڈی کر کے دکھائے مجھے, آدھا سی طالب ایمانہ بات ہے, عام سی, بغیر استاد کے, بغیر رہنما کے, بغیر لیب کے فزکس میں ایک اچھا بڑا سائنسداں بن کے دکھائے کوئی مجھے. میں اس کو لائبریری میں بند کر دیتا ہوں, فزکس کی لائبریری میں پڑھے اب تک جو کچھ لکھا گیا ہے فزکس کے میدان میں, پڑھے اور اس کے بعد کچھ بن کے دکھائے, کچھ کر کے دکھائے. سبحان اللہ, نہ بن سکتا ہے نہ کر سکتا ہے. استاد چاہیے, گائیڈ چاہیے, لیب چاہیے, کتنے اوزار چاہیے, کتنے وسائل چاہیے, کیمسٹری میں کر کے دکھائے اور کسی علم و فن میں کر کے دکھائے, نہیں دکھا سکتا. جب مادی علوم میں ممکن نہیں ہے کہ انسان زندہ استاد سے بے نیاز ہو جائے, مادی علوم میں یہ عناصر جو خود بے جان ہیں, بے جان سمجھے جاتے ہیں, ان بے جان عناصر کا علم بھی جاندار عطا کرتا ہے, چاہے کہ یہ انسان خود روحانیات میں درجہ کمال پر پہنچ جائے یا حضرت حق سبحانہ و تعالی سے متعلق جو حی ہے, قیوم ہے, اس کے متعلق علم میں, معرفت میں کسی کمال کے درجے پر پہنچ جائے بغیر کسی زندہ رہنما کے, ممکن ہے؟ ناممکن ہے. اور یہاں بھی یہ یاد رکھیے کہ جب رہنما اور استاد کی تلاش ہوگی تو کسی بھی فن میں کسی کو اختیار نہیں ہوگا کہ جسے چاہیے آپ اپنا رہنما بنا لیجیے. متعلقہ شعبہ, بے شک یونیورسٹی, اکیڈمی, وہ تعارف کرائے گی کہ تمہیں جس میدان میں آگے بڑھنا ہے اس میدان میں تمہارا رہنما کون ہوگا. میں چلتا ہوں کراچی یونیورسٹی میں, کہتا ہوں مجھے پی ایچ ڈی کے لیے رجسٹریشن چاہیے, مگر میری شرط یہ ہے کہ میں اپنا گائیڈ ہندوستان سے لے کے آؤں گا. کیا بات ہے, پی ایچ ڈی کروں گا آپ کے شعبے میں, پی ایچ ڈی کروں گا فرض کیجئے پاکستان اسٹڈیز کے موضوع پر, گائیڈ ہندوستان سے جاؤں گا. کوئی قبول کرے گا؟ یہ کیا منطق ہے, کیوں نہیں قبول کرے گا؟ کیا ہندوستان میں سب جاہل ہوتے ہیں؟ وہاں ہسٹری میں ریسرچ کرنے والے نہیں ہیں؟ کوئی چیلنج کر سکتا ہے؟ بڑی عام فہم سی گفتگو ہے.
کوئی بہت اس میں پیچیدہ فلسفہ تو نہیں ہے. پاکستان اسٹڈیز پر، پاکستان کی ہسٹری پر میں ریسرچ کروں کراچی یونیورسٹی سے یا اسلام آباد جا کر یا لاہور جا کر کسی یونیورسٹی سے، ملتان جا کر کسی بھی یونیورسٹی سے، شرط یہ ہوگی گائیڈ میں لے کر آؤں گا، جسے میں پسند کروں گا وہ گائیڈ ہوگا. یونیورسٹی کہے گی شعبہ ہمارا ہے، موضوع ہمارا ہے، آپ طالب علم ہمارے ہوں گے تو جسے ہم رہنما بنائیں گے. اس کی نگرانی میں پی ایچ ڈی ہوگی، ورنہ پی ایچ ڈی رد کر دی جائے گی، سند بھی نہیں ملے گی، محنت بھی ضائع جائے گی، محنت ضائع جائے گی. اسی کو کہتے ہیں حبط اعمال. خدا کو پہچاننا ہے، اللہ کے معنی دریافت کرنے ہیں، اس کے صفات کو سمجھنا ہے، حی کے معنی کیا ہیں، قیوم کے معنی کیا ہیں، یہ لا تاخذہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، یہ کون سی شان ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ کس طریقے سے متحقق ہوگی ملکیت اللہ کی، یہ ملک اللہ ہے یا ملک اللہ ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہاں مل کے خدا کا تذکرہ ہے یا مل کے خدا کا تذکرہ ہے؟ اور ہمارے ہاں یہ کون بتائے گا ہمیں؟ یہاں پر ایک لام ایک حرف جر لہو، یہ لام ہی میں تو معنی پوشیدہ ہے. ایک حرف لام لہو، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ اس لام میں معنی کون سے ہیں؟ مل کے خدا کا تذکرہ ہے یا مل کے خدا کا تذکرہ ہے؟ اب یہ علم و معرفت کے مراتب ہم کتنے ہی طے کر لیں اور اپنے علم کے مطابق کیسی ہی عبادت کیوں نہ کریں، کیسی ہی ریاضت کیوں نہ کریں، اگر اپنے طور پر کریں گے تو محنت لاکھ کریں مگر بعید نہیں کہ وہ محنت اکارت ہو جائے. ضروری ہے کہ ادھر سے آنے والے رہنما موجود ہوں، ادھر سے آنے والے رہنما موجود ہوں، یعنی توحید کا سفر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگرانی میں طے ہوگا. کس کی نگرانی میں؟ انبیاء کی نگرانی میں. اور آپ کس کی نگرانی میں؟ آپ اس دور میں 21ویں صدی میں کس کی نگرانی چاہیے؟ توحید کا سفر آج طے کرنا ہے. ہم تو 20ویں صدی میں پیدا ہوئے، 21ویں صدی میں پیدا ہوئے، ہمیں خدا کو پہچاننا ہے، ہمیں آیت الکرسی کا ترجمہ سمجھنا ہے. کس سے سمجھیں؟ آج آدم کا صحیفہ بھی کافی نہیں ہوگا، آج نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ کی کتابیں اور صحیفے بھی کافی نہیں ہوں گے، آج صرف ایک مکتب ہوگا اور وہ مکتب ہے مکتب ختم نبوت. آج اور قیامت تک اب توحید کا سبق اور بندگی کا سبق ہمیں سیکھنا ہوگا صرف مکتب ختم نبوت میں. لیکن یہ مکتب ختم نبوت جس کا انتساب محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد بہرحال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تیرسٹھ برس کی زندگی بسر کر کے نورانی زندگی، اس دنیا سے تشریف لے گئے، حی ہیں وہ بھی زندہ ہیں، کوئی اور سمجھتا ہوگا انہیں نہیں، ہم ان میں سے نہیں، آج بھی حی ہیں،
پیغمبر حی ہیں، لیکن کچھ تقاضے، کچھ حکمت ہے باری تعالیٰ کی کہ پیغمبر اس وقت اس خاکی پیکر کے ساتھ یا اس نورانی پیکر کے ساتھ جو بظاہر خاکی نظر آتا تھا ہمارے درمیان تشریف فرما نہیں ہے، تو اب اس مکتب کا ذمہ دار کون ہے؟ سبحان اللہ، مکتب بند ہو گیا یا مکتب ہے قائم؟ یہ مکتب قائم ہے، یہ توحید کا مکتب قائم رہے گا۔ ہم بتائیے کہاں مکتب، کس مکتب میں توحید کا درس ہوتا ہے؟ کس مکتب میں بندگی کا درس ہوتا رہے؟ بہت سے مدرسوں کی نشاندہی کر دی جائے گی، مگر جب نقاد تجزیہ کرے گا، جب نصاب پر کھے جائیں گے، جب نظام پر کھا جائے گا، جب اہداف پر کھے جائیں گے، تب معلوم ہوگا کہ یہ راہ توحید کی خدمت ہو رہی ہے یا دین و دانش کی تجارت ہو رہی ہے۔ تجارت ہو رہی خالص مکتب توحید، جہاں صرف سرفروشی سکھائی جائے، بندگی سکھائی جائے، کہاں ہے؟ پھر چیلنج کر رہا ہوں، پوری دنیا کا جائزہ لیجئے، جو امتیاز اس مکتب حسینی کو ہے وہ کسی مکتب کو حاصل نہیں ہے۔ تنہا یہ وہ مدرسہ ہے جس کی بنیادی کتاب قرآن ہے۔ ممبر پہ آنے والا ہر خطیب کسی نہ کسی قرآن مجید کی آیت سے گفتگو شروع کرے۔ یہ میرا پرانا جملہ ہے، یاد ہوگا آپ کو کہ ہمارے یہاں گفتگو قرآن ہی سے شروع ہوتی ہے، قرآن ہی پہ ختم ہوتی ہے۔ ہم بعد از کتاب باری کسی اور کتاب کے قائل نہیں ہیں، بس کتاب باری اللہ سبحانہ و تعالی کی کتاب ہے جو پوری محفوظ ہے، تحریف سے محفوظ ہے، اس میں کوئی تحریف نہیں ہوئی، ہر غلطی سے محفوظ ہے۔ اگر آج دست بشری میں کوئی کتاب ہے صحیح تو بس ایک کتاب ہے قرآن۔ ہر کتاب کو اس کے مقابلے میں لا کر پرکھا جائے گا، ہر روایت کو اس کے مقابلے میں لا کر پرکھا جائے گا۔ حدیث کوئی بھی بیان کرے، جس کا دل چاہے راوی بن جائے، جس کا دل چاہے محدث بن جائے، مگر وہ حدیث کا حوالہ دے کر بھی کم سے کم ہمیں دھوکہ نہیں دے سکتا، اس لیے کہ ہمیں پیغمبر نے اور اہل بیت پیغمبر نے ایک چیز کا پابند بنا دیا ہے۔ خود پیغمبر نے اور اہل بیت پیغمبر نے اس چیز کا پابند بنایا ہے کہ میرا نام لے کر جو کچھ بھی بیان کیا جائے یوں ہی قبول نہ کر لینا۔ دنیا میں جنہیں بزرگی مل جاتی ہے کسی بھی اعتبار سے، علم کے حوالے سے، ادب کے حوالے سے، سرمایہ کے حوالے سے، اقتدار کے حوالے سے، ان کا مزاج ہوتا ہے ان کا نام لے کر کوئی کام لینا چاہے اور وہ کام نہ ہو تو وہ پوچھتے ہیں اس نے میرا نام لیا تھا آپ نے کام کیوں نہیں کیا؟ ارے وہ میرے ریفرنس سے آیا تھا نا آپ کے پاس، میرا نام لیا تھا نا اس نے، آپ نے کیوں نہیں اس کی بات پوری کی؟ یہ ہمارا مزاج ہے اور یہ محمد عربی اور ان کے خانوادے کے معصوم اماموں کا مزاج ہے۔ کوئی ہمارا نام لے کر بھی کچھ نقل کرے آنکھ بند کر کے تسلیم نہ کرنا، دیکھنا قرآن کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
یہ وہ مقام ہے کہ جہاں طائر فکر کے بالوں پر جھولس کے رہ جائیں۔ کوئی کہے قال رسول اللہ قال خاتم النبیین، قال رسول اللہ کے بعد تعامل کی گنجائش ہے، ہاں ہے، خود پیغمبر فرما رہے ہیں۔ قال امیر المومنین، پھر کسی تعامل کی گنجائش ہے، ہاں ہے۔ قال ابو عبد اللہ، اس کے بعد کوئی تعامل کی گنجائش ہے، ہاں ہے۔ ہے خود انہوں نے کہا ہے تسلیم نہ کرو۔ مگر دو باتیں، کیا لطیف بات ہے، دیکھیے کہاں کیا تقاضے ہیں کہ یہ ہدیہ لے کر جائیے گا، ان کی قربت ذات حق سے دیکھیے اور ان کی احتیاط دیکھیے۔ یہ کہتے ہیں کچھ بھی بیان کیا جائے، فقہی مسئلہ ہے، مہینوں اس پہ بحث ہوتی ہے، حدیث سے من بلا، کچھ بھی بیان کیا جائے، میرا نام لے کر کچھ بھی بیان کیا جائے، دیکھو قرآن کے مطابق ہے تو قبول کرنا، قرآن کے مطابق نہ ہو تو رد کر دینا، دیوار پہ مار دینا۔ وہ کلام ہمارا ہو ہی نہیں سکتا جو قرآن سے متصادم ہو جائے۔ توجہ ہے، یہ معیار دے کر گئے اس لیے کہ انہیں معلوم تھا کہ ان کے نام سے جھوٹی حدیثیں وضع کی جائیں گی۔ معیار دے کر گئے ہمیں گمراہی سے بچانے کے لیے، معیار دے کر گئے۔ پہلا معیار یہ دے کر گئے کہ حدیث قرآن کے مطابق ہو تو قبول کرنا، اور یہ عام معیار ہے، چاہے اصول دین سے متعلق ہو یا فروع دین سے متعلق ہو، اخلاق سے متعلق ہو یا آداب سے متعلق ہو۔ دوسرا معیار یہ دیا پیغمبر نے کہ انی تارکن فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو گراں بہا چیزیں، دو نفیس چیزیں، دو وزین اور متین چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک قرآن، دوسرے میری عترت، میرے اہل بیت۔ یہ وہ ضرورت پوری ہو گئی جو ابھی تمہید مجلس میں عرض کر رہا تھا کہ کتاب کافی نہیں ہے، زندہ وجود چاہیے رہنمائی کے لیے۔ رہنمائی کے لیے زندہ وجود چاہیے، یہ زندہ وجود کون ہو سکتا ہے؟ مکتب ختم نبوت کا تسلسل کس سے قائم ہوگا؟ یا وہ مکتب مکتب محمدی ہو، یا مکتب مکتب علوی ہو، یا مکتب مکتب فاطمی ہو، یا مکتب مکتب حسنی ہو، یا مکتب مکتب حسینی ہو، ان عناوین پر مہر ختم نبوت ہے۔ ان عناوین پر مہر ختم نبوت ہے، یہ محافظ ختم نبوت، اور ختم نبوت محافظ ان کی، یہ دوسرا معیار۔ ایک طرف ہمارے لیے معیار مقرر کر رہے ہیں، ایک کے بعد ایک معیار، پہلا معیار خود قرآن ہے، دوسرا معیار اہل بیت خطیب قرآن، اہل بیت مصطفیٰ، اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ معیار اس لیے مقرر کر رہے ہیں تاکہ دین پر اندازہ ہو جائے، دین میں تحریف نہ ہو جائے، دین ہوا و ہوس کا شکار نہ ہو جائے، دین کو مفتی صاحبان مفت میں تقسیم نہ کر لیں۔ مولانا
اضافہ کیجئے گا مفتی فتویٰ سے مشتق ہے یا مفت سے مشتق ہے؟ عربی حاشیے میں تو لکھا جا سکتا ہے نا، حاشیے میں کیا کیا چیزیں لکھی گئی ہیں یہ بھی لکھ دیجیے گا. ایک قول یہ بھی ہے کہ مفتی مفت سے مشتق ہے یا مفت میں مشتق ہے. یہ احتیاط ایک طرف ہمارے لیے کی تاکہ ہوا سے نفسانی کے تحت دین بگڑ نہ جائے، بڑا گندہ نہ ہو جائے، لیکن ساتھ میں اس ذات حق سے ان کی قربت جو ہے اس کا بھی مظاہرہ فرما دیا. ایک حدیث کا سلسلہ ہے جسے حدیث من بلغ کہتے ہیں. بہت سے مستحبات میں فقہا مجتہدین فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر سن کے جائیے گا، اگر کسی تک کوئی قول پہنچا پیغمبر کا یا امام کا جس میں کسی عمل کسی مستحبات کی تاکید کی گئی ہے اور اس مستحب کا ثواب بتایا گیا ہے، ثواب کون دینے والا ہے؟ اللہ. ثواب دینے والا اللہ ہے. اللہ کے علاوہ کوئی ثواب نہیں دے گا. اگر کوئی روایت پہنچی کہ پیغمبر نے یہ فرمایا ہے، مثلاً آیت الکرسی پڑھو تو اس کا یہ ثواب ہے. پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر، یا معصوم فرماتے ہیں، امام فرماتے ہیں، اگر ایسی کوئی روایت پہنچی اور اس نے اس روایت پر یقین کر کے عمل کیا تو چاہے میں نے نبی کہا ہو خدا اسے ثواب ضرور دے گا. جائے میں نے نہ کہا ہو کہنے، مگر اگر اس تک بات پہنچی ہے ہمارے حوالے سے، ہمارے حوالے سے، اور اس نے یقین کر لیا، اس نے عمل کر لیا، تو اس کا یہ عمل ضائع نہیں ہوگا، یہ عمل برباد نہیں ہوگا. توجہ ہے، عمل کی قبولیت میں ان کی ضمانت بہرحال شرط ہے. اسی لیے مکتب توحید ہے یہ، مگر اس مکتب توحید کا یہ سبق نہ بھولیے گا کہ یہاں کسی عمل کے محفوظ رکھنے، محفوظ رہنے یا رد ہونے کا بھی معیار ہے. اور وہ معیار یہ ہے کہ جو حدیث صحیح میں آیا کہ اگر کوئی شخص تمام عمر نمازیں پڑھے، ہمیشہ تمام رات جاگ کر بسر کرے، قیام لیل کا شرف رکھتا ہو، قائم اللیل صائم النہار، ہمیشہ دل میں روزے رکھتا ہو، ہر سال حج کرتا ہو، سال میں متواتر عمرے کرتا ہو، زکاتیں دیتا ہو، صدقات ادا کرتا ہو، خمس ادا کرتا ہو، تمام واجبات بجا لاتا ہو، جہاد کرنے والا ہو، اور طواف خانہ کعبہ کی حالت میں رکن و مقام کے درمیان، یعنی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان جان جعفری کے سپرد کر دے، مگر اگر محبت علی نہیں رکھا ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. Yeah.
حدیث بے شک بعد میں نہیں ابھی پوچھیں گے مولانا فیروز الدین صاحب سے صحیح ہے یا نہیں. یہ کہہ رہے ہیں صحیح ہے یہ مولانا شاہ فیروز الدین صاحب تشریف فرما ہیں یہ کہہ رہے ہیں یہ حدیث صحیح ہے. ہر صحیح مسلمان کہتا ہے کہ صحیح ہے. توفیقات میں اضافہ کر اور انہیں محبین آل محمد کے زمرے میں قرار دے. یہ معیار ہے. یہ معیار کس نے مقرر کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کسی اور کی محبت پر اتنی حدیثیں موجود نہیں ہیں. اتنی حدیثیں کیا اتنی بھی موجود ہیں؟ سند مجھ سے سند پوچھیں گے؟ مولانا فیروز الدین صاحب نے آ کر میرا مزاج بدل دیا. پوچھئے ان سے امام نسائی کون ہے؟ امام نسائی علماء حدیث میں امام کا درجہ رکھتے ہیں. فن حدیث میں علم حدیث امام نسائی کی کتاب خصائص علی. اگر امام نسائی خصائص علی لکھیں خصائص علی تو اس کے کوئی معنی نہیں نا. انہوں نے خصائص نسائی خصائص علی کے نام سے کتاب تصنیف فرمائی. اس کا بیک گراؤنڈ بھی سن لیجیے. طبیعت ساتھ نہیں دے رہی. آج بہت سی چیزیں پڑھنا چاہتا تھا خلاصہ بحث کے طور پر مگر اب وہ طبیعت کی کمزوری مجبور کر رہی ہے کہ میں آج کل بازاروں میں بہت سی کتابیں ہیں بہت سے لوگ لکھتے ہیں اور ان کو چونکہ بین الاقوامیت کی حوث ہوتی ہے سب کے نزدیک محبوب و معتبر رہے ہیں. کیا بات ہے؟ تو جس جس کی شان میں دیکھیے ایک ایک کتاب موجود ہے. ہر ایک کی شان میں کتاب موجود ہے. غور نہیں فرماتے کہ اس میں تضاد ہے یا نہیں. واقع پیغمبر نے فرمایا یا نہیں. صرف اس لیے کتابیں تحریر فرماتے ہیں تاکہ سب خوش رہیں. سب کو خوش رکھنا یہ دلیل ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ نہیں آئے. لا الہ الا اللہ والا صرف اللہ کو خوش رکھ سکتا ہے سب کو خوش نہیں رکھ سکتا. یا اللہ کو خوش رکھ سکتے ہیں یا اللہ والوں کو خوش رکھ سکتے ہیں سب کو خوش نہیں رکھ سکتے. اب یہ جتنی کتابیں بکھری ہوئی ہیں نا بازاروں میں ہر ایک کی شان میں کتابیں ہیں. ہر کتاب میں حدیثیں ہیں اور علام ماشاء اللہ حدیثیں ہیں. ان تمام حدیثوں اور کتابوں کا ایک معیار خود امام نسائی کی ذات ہے. امام نسائی تشریف لے رہے کہاں؟ دمشق شام. اس وقت کی اسلامی مملکت کا پائے تخت اور وہاں گئے تو دیکھا نعوذ باللہ لوگ حضرت علی کی توہین کر رہے ہیں. آپ حضرت علی کے فضائل سننا چاہتے ہیں؟
سنتے بھی رہتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت علی دنیا کے شجاع ترین شخص تھے؟ بے شک شجاع ترین شخص تھے, مگر شجاع ترین ہونے کے ساتھ مظلوم ترین بھی. حسین تو ہیں مظلوم, علی بھی مظلوم ہے, مظلوم ترین. علی کے والد ابو طالب مظلوم ترین افراد. یہ مظلوم ترین کی ایک فہرست بنائی جا رہی ہے, اس میں سر فہرست ابو طالب اور علی ابن ابی طالب کا تذکرہ ہوگا. بے شک دمشق میں یعنی اسلامی سلطنت کے پائے تخت میں, دار السلطنت میں امیر المومنین کی توہین ہو رہی ہے. اللہ اکبر. اور کیسی توہین, زبان جل جائے اگر میں وہ جملے دوہرا سکوں. ممبروں پر خطبہ جمعہ میں, نمازوں کے بعد, پانچ وقت کی نمازوں کے بعد, جیسے ہم تسبیح زہرا پڑھتے ہیں ایسے علی کی توہین ہوتی تھی. تاریخ ہے, تاریخ ہے, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. طالب علموں کے لیے تحقیق کے لیے کہہ رہا ہوں, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. شامی حکومت نے, باغیان شام نے, میں حاکمان شام کہتا نہیں ہوں, باغیان شام نے خلیفہ برحق, خلیفہ حق, حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام پر لعن کی رسمی جاتی شامیوں کو سکھایا تھا نماز اس وقت تک قبول نہیں ہوگی جب تک نماز کے بعد علی پہ لعن نہ کرو. میں نے کس طرح ادا کیا ہے نہیں جانتا. یہ تھا شام, اس طرح توہین ہوتی تھی. تاریخ میں موجود ہے, حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. امام نسائی وہاں گئے, یہ کیفیت دیکھی, جلالہ گیا مسجد جامع دمشق میں بیٹھ کر فضائل علی بیان کر. ہر حدیث قال رسول اللہ, قال رسول اللہ, قال رسول اللہ. رسول اللہ نے علی کی یہ فضیلت بیان کی, رسول اللہ نے علی کی وہ فضیلت بیان کی, رسول اللہ نے علی کو اپنا وصی قرار دیا, رسول اللہ نے علی کو اپنا باب شہر علم قرار دیا. مسائل بیان کرنا شروع کیا. حکومت کے نمائندے آئے, یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا جی سے پیغمبر بیان کر رہے ہیں. واہ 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 واہ, وہی کتاب لکھی حدیث سے پیغمبر بیان. کہا کچھ ہماری شان میں بھی تو بیان کیجیے. سبحان اللہ, یہ ہے معیار جو میں کہہ رہا ہوں, ان کا وجود معیار ہے. کہا آپ کی شان میں کچھ ہو تب تو بیان کرنا. امام نسائی کو کچھ نہ ملا, آپ کو کہاں سے مل گیا؟ امام نسائی کو کچھ نہیں ملا, ایک حدیث نہیں ملی, ایک حدیث نہیں ملی. تاریخ, ایک حدیث نہیں ملی. کہا اچھا ہماری شان میں کچھ نہیں ہے تو پھر وہ بھی بند کر دیجئے. دیکھیے مجلسوں پہ پابندی لگانے کی حکمت کہاں سے ہے. فضائل و مصائب پہ پابندی کہاں سے لگائی جاتی, کیوں لگائی جاتی ہے؟ ارے ان
کی مجلسیں برپا رہی تو ان کے پاس تو خزانہ ہے فضائل کا. ان کے پاس تو سر چشمہ ہے, ان کے پاس تو چشمہ آب حیات ہے, ان کے پاس تو خدا ہے, رسول ہے, علی ہے, حسن ہے, حسین ہے, رسول ہے, یہ نام کافی ہے. ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے, اس لیے ہم ان کے مجالس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو مجالس پہ پابندی لگانی چاہیے. یہ سلسلہ وہاں سے شروع ہوا ہے. کچا ہماری فضیلت میں کچھ نہیں ہے. میں امام نسائی کی سیرت بیان کر رہا ہوں. امام نسائی کا واقعہ کہا ہمارے لیے کچھ نہیں ہے تو یہ بھی بند کر دیجئے. انہوں نے تیور بدل کے کہا کہ تم مجھے حدیث پیغمبر بیان کرنے سے روکتے ہو. میں اپنی طرف سے تھوڑی بیان کر رہا ہوں, میں تو جو بیان کر رہا ہوں قال رسول اللہ, رسول اللہ نے جو کہا وہ بیان کر رہا ہوں. نتیجہ کیا ہوا؟ جہاں علم و منطق کے رشتے نہیں ہوتے وہاں ظلم و ستم سے کام لیا جاتا. امام النسائی کو گرفتار کیا گیا, ان پہ حملہ کیا گیا, انہیں زدرکوب کیا گیا, اتنی چوٹیں ان کے جسم پر وارد کی گئیں کہ وہ ان چوٹوں کی تاب نہ لا کر دنیا سے مفارقت. امام النسائی فضائل علی بیان کرنے کی سزا, فضائل علی بیان کرنے کی سزا امام نسائی. فرمایا یہ فضائل علی کی کیفیت ہے. اگر آپ پر کچھ جبر ہے حالات کا تو اس جبر حالات سے پریشان نہ ہو. ہرگز پریشان نہ ہو, یہ جبر تھا, یہ جبر ہے, یہ جبر رہے گا. مگر اس جبر کے مقابلے میں ہمارا بھی اختیار تھا, اختیار ہے, اختیار رہے گا. اس لیے کہ ہمارے اختیار کا سلسلہ حی و قیوم سے ہے. کل صرف شام غریبہ ہے, آج جو میری زبان پر آ گیا تھا جملہ غالباً سیاسی اسلام کا, اس کی تشریح کل کی مجلس میں مل جائے گی آپ کو, شام غریبہ کی مجلس میں. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت دو اسلام ہیں دنیا میں بس, ایک سیاسی اسلام, ایک الہی اسلام. بے شک, بے شک. الہی اسلام وہ ہے جس کا تعلق قرآن سے ہے, توحید سے ہے. الہی اسلام قرآن سے, توحید سے, مقام ختم نبوت سے, امامت سے, قیامت سے, اور وہ بھی کسی اور کی امامت سے نہیں, حسین کی امامت سے. حسین کی امامت سے. لیکن ٹھہریے, وقت گزر چکا, مجھے احساس ہے وقت گزر چکا, میں کچھ بھی نہیں پڑھ سکا آج, طبیعت بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے.
وہ چند جملے کہنے کی کوشش مزید کر رہا ہوں. اللہ آپ کو ایسے کام لاتا ہے. الحی القیوم, یہ وعدہ رہا آپ سے, اس آیت الکرسی کی تشریح مکمل کروں گا انشاءاللہ. اگر زندگی نے وفا کی تو ابھی تو آیت الکرسی کی تشریح و تفسیر کی تمہید شروع ہوئی ہے. یہ نو مجلسیں صرف تمہید ہیں, ابھی لفظ اللہ کی تشریح باقی ہے, ابھی لا الہ الا ہو کی تشریح بھی باقی ہے, لیکن جتنی کر سکا ہوں اس سے آگے الحی. حی کون ہے؟ اللہ. یہ حیات کیا شے ہے؟ کیا شے ہے حیات؟ حکما عرفا متکلمین, کلمات معصومین, ان سب کو جمع کر کے ایک بات کہی ہے اساتذہ فن نے کہ حیات وہ صفت ہے جس پر دو مزید صفات کا دار و مدار ہے. وہ دو مزید صفات کیا ہیں؟ علم اور قدرت. علم اور قدرت. علم وہی پایا جائے گا جہاں حیات ہوگی. قدرت وہی متحقق ہوگی جہاں حیات ہوگی. کسی مردہ میں نہ علم ہوتا ہے نہ قدرت. کسی مردہ میں نہ علم ہوتا ہے نہ قدرت. اب حیات کا ایک معیار بنا لیجئے, جہاں علم نظر آئے اور قدرت سمجھیے یہ حی ہے. جہاں نہ علم ہو نہ قدرت سمجھ لیجئے یہ میت ہے. جہاں علم اور قدرت ہے وہ ہے حی, جہاں علم اور قدرت نہیں ہے وہ میت ہے. بہت طویل بحث تھی مگر وقت کے تقاضے کو سامنے رکھ کے میں نے سمیٹ دی. اتنے الفاظ تو یاد رہیں گے نا, جہاں علم اور قدرت نظر آئے وہ ہے حی, جہاں علم اور قدرت نظر نہ آئے وہ ہے میت, مردہ. اب اس سے دو پیروں سے چل رہا ہے یا نہیں یہ معیار نہیں آئے. ہاتھوں میں جنبش ہے یا نہیں یہ معیار نہیں آئے. آنکھیں کھلی ہوئی ہیں یا بند ہیں یہ معیار نہیں آئے. یہ مادی غذا کھا رہا ہے یا نہیں کھا رہا ہے یہ معیار نہیں آئے. حقیقت میں حیات کا معیار یہ ہے کہ علم اور قدرت ہے تو حی آئے. علم اور قدرت نہیں ہے تو میت. اسی لیے دنیا کسی اور معیار کے مطابق لوگوں کو حی اور میت قرار دیتی ہے. ہم کسی اور معیار کے مطابق حی اور میت کا فیصلہ کرتے ہیں. ہم کبھی کبھی کسی کو آواز دیتے ہیں. آپ تو واہ واہ کرنے کے عادی ہیں. میں کچھ بھی پڑھوں ذوالفقار صاحب واہ واہ ضرور کریں گے. یہ ان کا جوش ایمانی ہے یا مجھ سے حسن زن ہے کہ میں اس ممبر پہ بیٹھ کے جو کہوں گا صحیح کہوں گا, غلط نہیں کہوں گا. اور فرمایا یہ ان کا حسن زن ہے. واہ واہ, سلامت خدا انہیں سلامت رکھے, آپ سب کو سلامت رکھے, آپ سب محفوظ رہیں. حی اور میت کا معیار عرض کر رہا ہوں اور اس کی مثال, لیکن یہ بات سمجھیں علم اور قدرت دو صفات ہیں کہ نہیں؟ بے شک ہے نا, یہ دو صفتیں ہیں. کس رنگ کی ہیں یہ دونوں صفتیں؟ واہ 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 واہ.
ان کا وزن کیا ہوتا ہے؟ وزن علم ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ ایگزسٹنٹ ریئلٹی ہے نا، علم وجود رکھتا ہے یا نہیں؟ توہم تو نہیں ہے، خواب و خیال تو نہیں ہے، کوئی وہم باطل تو نہیں ہے، علم ہوتا ہے نا، مجھے دھوکہ تو نہیں ہو رہا ہے، علم ہوتا ہے، کوئی شے ہے، قدرت وہ بھی کوئی صفت ہے، ہوتی ہے قدرت، جو ہوتی ہے تو اس کا رنگ کیا ہے؟ ہو سکتا ہے علم کا ہرا رنگ ہو اور قدرت کا لال؟ آپ سبحان اللہ، علم ہوتا ہے، قدرت ہوتی ہے، یہ دونوں صفتیں ہیں، یہ دونوں صفتیں، مگر ان کا نہ جسم ہے نہ رنگ ہے نہ وزن ہے نہ بو ہے نہ مزہ ہے، اگرچہ علم اور قدرت کا جو مزہ ہے وہ اپنی جگہ ہے، جو بو ہے وہ اپنی جگہ ہے، علم میں لذت ہے مگر یہ زبان اس لذت سے آشنا نہیں ہوتی، آپ کی روح اس لذت سے آشنا ہوتی ہے، علم میں خوشبو ہے مگر یہ ناک اس خوشبو کو نہیں سونگتی، آپ کی روح اس خوشبو کو سونگتی ہے، قدرت میں بھی رنگ ہے، مزہ ہے، بو ہے، مگر روح محسوس کرتی ہے، یہ جسم محسوس نہیں کرتا، جب علم ہے، قدرت ہے اور ان کی خوشبو، ان صفات کے رنگ روح براہ راست درک کرتی ہے، یہ حواس سے خمسہ ظاہریہ درک نہیں کرتے، تو جس صفت پر ان دونوں صفات کا انحصار ہے، یعنی حیات، وہ صفت بھی ایسی ہوگی، پھر زندگی کا بھی نہ کوئی رنگ ہے نہ کوئی وزن ہے، یعنی ان آنکھوں سے نظر نہیں آ سکتی، صحیح ہے نا، جو جو ایسا زندہ ہو، جس پر حقیقی معنی میں زندگی کا اطلاق کیا جا سکے، پھر وہ علم مجرد ہوگا، مجرد قدرت ہوگا، مجرد حیات ہوگا، اسے کسی کو مدد کی مدد کرنے کے لیے مادی ہاتھوں کی ضرورت نہیں ہوگی، ان مادی ہاتھوں کی ضرورت نہیں ہوگی، ہرگز نہیں ہوگی، اللہ حی ہے، اللہ قیوم ہے، وہ زندہ ہے، وہ علم رکھتا ہے، وہ قدرت رکھتا ہے، اور اپنے علم و قدرت کے نتیجے میں وہ قیوم ہے، سنبھالتا ہے سب کو، سنبھالتا ہے سب کو، اور جب سنبھالتا ہے علم و قدرت کے ساتھ، تو اس طرح سنبھالتا ہے کہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اسے کبھی نہ نیند آتی ہے نہ اونگتا ہے، جب اسے نہ کبھی نیند آتی ہے نہ اونگتا ہے تو موت کا کیا سوال، وہ سراسر حیات ہے، ٹھیک ہے نا، ابھی تک کوئی شک و شبہ تو نہیں ہے، اور کیا ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں، سب اس کا ہے، ملک بھی اس کی ہے، ملک بھی اس کا ہے، ملکیت بھی اس کی ہے، اقتدار بھی اس کا ہے، جب اس کا ہے تو سنبھالے گا کون؟ چیز اس کی ہے تو کوئی غیر سنبھالنے والا نہیں ہو سکتا، اس دنیا میں کسی کی چیز کوئی اور سنبھالتا ہے؟ محمد کا دین کسی نے سنبھالا سوائے محمد والوں کے؟ اس کے علاوہ کوئی نہیں سنبھال سکتا، اور سنبھالنے کا نظام اس نے جو مقرر کیا ہے، اس میں یقیناً جس ذات سے یا جن ذوات سے، جن وجودات سے، جن موجودات سے وہ اپنے صفات کا اظہار کرتا ہے، وہ موجودات، وہ وجودات مقدسہ
اس کے مظاہر ہیں. واہ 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 واہ. اس نے اپنے صفات کے اظہار کے لیے مظاہر خلق فرمائے. جو اس کا مظہر ہوگا, جو اس کا مظہر ہوگا اس میں اس کی شان کا پایا جانا لازمی آئے. وہ ہوگا تو مخلوق, مگر ہمارا جیسا نہیں, اس کے جیسا ہوگا. اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. اس کے مظاہر اس کے جیسے ہوں گے. آپ کسی کو نمائندہ بنائیں گے تو کیسا بنائیں گے؟ اپنے ہی نمائندہ تو بنائیں گے. اپنے اہداف و مقاصد کو سامنے رکھ کر اللہ کسی کو نمائندہ بنائے گا تو کسے بنائے گا؟ اپنا جیسا بنائے گا. اللہ پیغمبر کو بھیجتا ہے, امام کو بھیجتا ہے, ولی کو بھیجتا ہے, کس لیے؟ تاکہ اللہ کا تعارف بندوں سے کرائے, اللہ کا تعارف بندوں سے کرائے. اللہ کی صفتیں نہیں رکھتا ہوگا تو اللہ کا تعارف کیسے کرائے گا؟ وہ خود زندہ نہیں ہوگا تو کیسے سمجھائے گا اللہ زندہ ہے؟ وہ خود علم نہیں رکھتا ہوگا تو کیسے بتائے گا اللہ عالم ہے؟ وہ خود قدرت نہیں رکھتا ہوگا تو کیسے بتائے گا اللہ قادر ہے؟ اللہ نے یہ مظاہر خلق کیے ہیں, خلق کیے ہیں, یہ فعل خدا ہیں. مگر ہاں, فعل خدا پہلا رتبہ ذات کا, اس کے بعد صفات کا, اس کے بعد افعال کا. مظاہر افعال خدا ہے, بے شک خلق کیا ہے پروردگار نے, مگر اس کے فعل کی شان بھی یہ ہے کہ جیسے ہم اللہ کو پکارتے ہیں اللہ مدد کرتا ہے یا نہیں؟ بے شک. کسی نے دیکھا اللہ کے ہاتھ کو آج تک؟ نہیں دیکھا نا. کیا آنکھیں ملی ہیں آپ کو؟ میں ان آنکھوں کی باتیں تھوڑی کر رہا ہوں. آپ کے دل ہے کہ نہیں؟ دل کی آنکھیں بھی تو ہیں. اس سے کبھی دیکھنے کی کوشش نہیں کی؟ دل کی آنکھیں کھولیے اور مظاہر حق کو دیکھیے. مظاہر حق کو دیکھیے. آپ اللہ کو پکاریے, مدد کے لیے کوئی نہ کوئی آئے گا. یہ نظام اسباب ہے, کوئی نہ کوئی آئے گا. لیکن جو اللہ کو پکارنے کے نتیجے میں مدد میں آئے, مدد کے لیے آئے, بس اس کا دامن نہ چھوڑیے گا. ایک ہی معیار ہے شرک سے بچنے کے لیے. شرک سے بچنے کے لیے ایک ہی معیار ہے, وہ یہ کہ پکاری اللہ کو اور جو مدد کے لیے آئے اسے پہچان لیجیے. اللہ تو ہو بل عزا کی بات نہیں کر رہا ہوں, کسی اور کی بات نہیں کر رہا. اللہ کو جب پکارے دل سے, رسول اللہ جب جاتے تھے جنگوں میں تو رسول اللہ جو سب کو توحید کا درس دینے آئے تھے, سب کو توحید کا درس دینے آئے تھے, بندگی سکھانے آئے تھے, وہ رسول اللہ, وہ رسول اللہ. اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد چاہتے ہوں گے؟ نہیں نا, صرف اللہ سے مدد چاہتے تھے. اللہ سے مدد طلب کر کے جاتے تھے, اور مدد آتی کس شکل میں تھی؟ دیکھیے, یہ معیار محفوظ رکھیے گا, چونکہ ہماری نگاہوں کو دھوکا بھی ہو سکتا ہے, ہمیں غلطی بھی ہو سکتی ہے, ہم شرک اور کفر میں مبتلا ہو سکتے ہیں. رسول اللہ خاتم النبیین جب چلتے تھے, حصار آیت الکرسی میں چلتے تھے, جب چلتے
چلتے تھے، اللہ واحد و احد کو پکار کر چلتے تھے، جنگیں ہی کی ہیں لا الہ الا اللہ کی خاطر. پیغمبر نے اپنی تمام عمر کوئی ایک جنگ بھی محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھوانے کے لیے نہیں کی. ہر جنگ صرف لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھوانے کے لیے کی. جو پیغمبر لا الہ کے کلمے کی خاطر جنگ کر رہا ہو وہ غیر خدا کو پکار نہیں سکتا. وہ پیغمبر پکار خدا کو رہا ہے. اللہ مدد کبھی ابو طالب کی شکل میں کرتا ہے، کبھی علی ابن ابی طالب کی شکل میں کرتا ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ یہ وسائل الہیہ ہیں، اور بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی. بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی. دین محمد قیامت تک جاری و ساری ہے. واہ واہ واہ. حیات پیغمبر میں دو دور ہم نے دیکھے. ایک دور وہ جس میں ابو طالب نے نصرت کی ہے، نبوت کی، رسالت کی، نبی کی، رسول کی، دین کی، نصرت، مدد ابو طالب نے کی ہے. اور قرآن میں اللہ نے اعلان کیا ہے ہم نے مدد کی. سبحان اللہ. یا ابو طالب کے بعد حیات پیغمبر میں پیغمبر کی نصرت، مدد، حمایت علی ابن ابی طالب نے کی ہے. اور بعد پیغمبر کس نے نصرت کی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. بعد پیغمبر، پیغمبر جب اس دنیا میں ظاہری وجود نہیں رکھتے، کس نے پیغمبر کی مدد کی؟ جب ختم نبوت پہ وقت آ گیا، جب وحی کا انکار کیا گیا، جب نبوت کا انکار کیا گیا، جب اعجاز قرآن کا انکار کیا گیا، صداقت قرآن کا انکار کیا گیا، کس نے مدد کی؟ اب نبوت اور ختم نبوت کی حفاظت کے لیے جو قربانی دے جنگ کرے، گویا وہ نبی کی مدد کر رہا ہے. وہ نام ہے حسین. وہ نام گرامی حسین، وہ اسم گرامی حسین ہے. کچھ نہیں پڑھ سکا آج، مجھے احساس ہے طبیعت کی کمزوری نے اور آواز نے میرے ذہن کو منتشر کر دیا، مگر پھر بھی آپ تک جو باتیں منتقل کر سکا وہ باتیں یاد رکھیے گا. یہ یاد رکھیے گا، اگر اللہ کو پکاریں تو علی مدد کے لیے آتے ہیں، اگر اللہ کو پکاریں حسین مدد کے لیے آ گیا. یہ ان میں ایک دوسرے سے تعلق ہے، یہ کمال وحدت ہے، یہ فنا فی اللہ اور بقا باللہ کی منزل ہے. فنا فی اللہ، بقا، فنا فی اللہ، بقا باللہ. اللہ کی ذات میں فنا ہو گئی ہے، اللہ کے ساتھ بقا کی منزل میں ہیں یہ. جب بھی توحید پر کڑا وقت آئے گا، جب بھی ختم نبوت پہ کڑا وقت آئے گا، جب بھی دین پر کڑا وقت آئے گا، یہ ساتھ دیں گے، یہ نصرت کریں گے، یہ مدد کریں گے. آج کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اتنا خیال کر لیجیے آج 9 محرم ہے. دشمن 6 محرم کو جمع ہو گئے تھے، 3 محرم سے دشمنوں کا جمع ہو رہا ہونے کا سلسلہ شروع ہوا. 6 محرم کو 20,000 فوجیں جمع ہو گئی تھی، 9 محرم کو کم سے کم 30,000 اور زیادہ سے زیادہ 1,00,000 یا 1,20,000 کی فوج تھی. اور حسین اپنے 72 ساتھیوں، عبید اللہ ابن زیاد کا خط لے کر کربلا، جس میں بے سارے
نحس سے یہ مطالبہ تھا، یا حسین پر حصار تنگ کرو، جنگ کرو، ان سے بیعت طلب کرو، گرفتار کر کے میرے پاس لاؤ یا ان کا سر بھیجو. پسر سعد نے یا پسر نحس نے اپنی فوج کو آمادہ کیا جہاں قتال پر، جنگ پر. حکم دے دیا حسین کے خلاف سفارہ ہو جاؤ. نو محرم کو، تاسوعا، نو محرم کو اعلان جنگ کر دیا. قیام حسینی کی طرف فوجیں بڑھی، قیام حسینی کی طرف فوجیں بڑھی. سرکار ابو عبداللہ نے، سرکار ابو عبداللہ نے ایک مرتبہ روایت میں ہے، آپ در خیمہ پر، چونکہ کربلا میں نقشہ یہ تھا، وسط میں حضرت کا خیمہ تھا، حضرت کے خیمے کے پیچھے اہل حرم کا خیمہ تھا، گرد آ گرد عزیز اور اقربا جوانان بنی ہاشم کے خیمے تھے، اس سے اس کے گرد آ گرد ایک فاصلے سے اصحاب کے خیمے تھے، اور ایک بڑا خیمہ تھا جس میں تمام اصحاب یکجا بیٹھ سکتے تھے، دوسرا بڑا خیمہ تھا نسبتاً جس میں اسلحے رکھے ہوئے تھے، جسے آپ دار الحرب کہہ سکتے ہیں. حسین اپنے خیمے کے سامنے بیٹھے ہوئے، تلوار ہاتھ میں ہے، تلوار پر سر رکھ کر تشریف فرما ہے. ادھر گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز، ادھر حسین کسی مہدیت کے عالم میں. حسین نے سر نہیں اٹھایا، حسین نے سر نہیں اٹھایا. روایت میں بی بی زینب آئی، یا حسین یہ باہر گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آ رہی ہے، جیسے لگتا ہے کہ لشکر میں ہلچل ہے. امام نے سر اٹھایا اور اس کے بعد کہا، بہن ابھی میں نے نانا کو دیکھا ہے. نانا نے فرمایا ہے، بیٹا بہت جلد میرے پاس آنے والے ہیں، بیٹا مصیبت کی گھڑیاں تمام ہونے والی ہیں. بیوی یہ سن کے تڑپ گئی، بھیا مجھے اپنی موت کی سنانی سنا رہے ہیں. وقار کے ساتھ حضرت ابو عبداللہ اٹھے، امام حسین اٹھے، کس کو بلایا؟ عباس کو بلایا، اور کہا، کیا میری جان تم پر فدا ہو جائے، ذرا جاؤ دیکھو تو ان کا کیا ارادہ ہے. جناب عباس تشریف لے گئے، واپس آئے، کہا یہ جنگ چاہتے ہیں. امام نے فرمایا، ان سے جا کے کہو، ان سے کہو ایک شب کی مہلت، یہ کرم کا مقام ہے، یہ حسین مہلت لے نہیں رہے، اسے قسمت سنوارنی ہو سنوارنے، جسے اپنے موقف پہ غور کرنا ہو کر لے، جسے فیصلہ بدلنا ہو بدل لے. حسین کا فیصلہ بدلنے والا نہیں ہے، جسے فیصلہ بدلنا ہو بدل لے، تاریخ شاہد ہے کس کے فیصلے بدلے. فوج اشقیا میں جن کے قسمت میں سعادت مندیاں تھیں، انہوں نے فیصلے بدلے. اور نے فیصلہ بدلا، اور کے بھائی نے فیصلہ بدلا، اور کے بیٹے نے فیصلہ بدلا، اور کے غلام نے فیصلہ بدلا. بعض روایتوں میں 30 سے زیادہ افراد، 30 یا 30 سے بھی زیادہ افراد شب عاشور دشمن فوج سے نکل کر حسین کی فوج میں شامل ہوئے. بعض تو اس طرح شامل ہوئے، غور سے سنیے گا، بعض اس طرح شامل ہوئے کہ ان کو بتایا گیا تھا کہ جس کے مقابلے میں جنگ کرنا ہے یہ خارجی ہیں، یہ لاؤ بلا بے دین ہیں، یہ دین سے نکل گئے ہیں.
جنہوں نے رسول کے خلیفہ برحق کے خلاف خروج کیا ہے اور وہ جذبہ دینی کے تحت آ گئے تھے. انہوں نے شب عاشور اس فوج کا حال دیکھا, کہیں رقص ہے کہیں سرود ہے, کہیں نعوذ باللہ ام الخبائث کا دور ہے, کہیں شرابیں پی جا رہی ہیں, کہیں اہانت ہو رہی ہے خدا کی, کہیں دین و مذہب کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, کہیں نبوت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا جب یہ اس فوج کا یہ حال ہے تو دیکھیں ان کا کیا حال ہوگا. آہستہ آہستہ شب کی تاریکی میں پشت سے خیام حسینی کی طرف آئے, آئے تو دیکھا یہاں تسبیح کی آواز ہے, تحلیل کی آواز ہے, سبحان اللہ کہیں الحمد للہ کہیں ولا الہ الا اللہ کہیں اللہ اکبر, قرآن مجید کی تلاوت کی آوازیں, نماز کی آوازیں ہیں. انہوں نے کہا یہ ہمیں دھوکہ دیا گیا ہے, غلط بیانی کی گئی ہے. اسی وقت آئے اور امام کے سامنے حاضر ہو کر اللہ کی بیعت کی, امام کے ہاتھ بیعت حق سے سرفراز ہوئے, بیعت حق سے سرفراز ہوئے. سب تاریخوں میں موجود, یہ سب تاریخوں میں موجود ہے. اس لیے ایک شب کی مہلت یہ حسین نے لی نہیں تھی, لی تھی حکمت معصوم, حکمت امام. مہلت دی, مہلت لی, یہ شب گزری. خیام حسین کا منظر آپ کے سامنے آ گیا. شب عاشور امام نے خطبہ دیا. کیا خطبہ؟ یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں, تم میں سے جسے جانا ہو چلا جائے, اس رات کی تاریکی کو غنیمت سمجھے, اس رات کی تاریکی کو غنیمت سمجھے. یہاں تک فرمایا اصحاب سے, اگر تم جانا چاہتے ہو, اگر تم جانا چاہتے ہو, غیرت مانع ہے, حیا آتی ہے, میرے اہل بیت میں سے ایک ایک کا ہاتھ پکڑ لو, تم بھی جاؤ, انہیں بھی لے جاؤ, یہ صرف میرے طلبگار ہیں, میرے خون کے پیاسے ہیں. اصحاب نے کیا کہا؟ سب سے پہلے ابو الفضل العباس کھڑے ہو فرزند رسول, آپ کے بعد ہم زندہ رہ کر کیا کریں گے؟ اب موقع نہیں ہے کہ میں خطبے بھی نقل کروں, آپ کے بعد اب ہم زندہ رہ کر کیا کریں گے؟ اصحاب میں سے اٹھے, ایک ایک صحابی نے یہ جذبے ظاہر کیے, تحریریں تاریخوں میں محفوظ ہیں. کہتے تھے ایک زندگی کیا, ستر زندگیاں مل جائیں, ستر مرتبہ ہم قتل کیے جائیں, پامال کیے جائیں, ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں, پھر زندگی دی جائے تو یہ زندگی آپ پر نثار کریں گے. یہ جذبہ تھا. کہاں اصحاب احد, کہاں اصحاب کربلا, کہاں اصحاب کربلا. یہ تذکرہ کبھی نہیں مٹ سکتا, کبھی رک نہیں سکتا. شب گزری ایک سرشاری کے عالم میں, شب گزری ایک سرشاری کے عالم میں, صبح ہوئی سید الشہداء نے اپنے بیٹے شبیہ رسول کو اذان دینے کا حکم دیا. روزانہ کوئی اور اذان دیتا تھا, لیکن صبح عاشور شبیہ پیغمبر نے اذان دی. اللہ اکبر جب کہا, یہ آواز علی اکبر کی تھی, مگر کربلا کے بن میں محمد رسول اللہ کی آواز گونجنے لگی. اذان تمام ہوئی, ابو عبداللہ الحسین نے مصلی بچھایا, اصحاب نے اطمینان کے ساتھ نماز صبح با جماعت ادا کی. اس کے بعد امام نے کیا فرمایا؟ امام نے فرمایا کہ ان اللہ قد اذن فی قتلکم وقتلی, اللہ نے آج تمہارے قتل ہونے اور میرے قتل ہونے کا اذن صادر کر دیا. فعلیکم بالصبر والقتال, اب تم پر صبر واجب ہے اور قتال. حسین اپنے قتل کی خبر دے رہے ہیں, اصحاب کے قتل کی خبر دے رہے ہیں, اذن خدا کی خبر دے رہے ہیں. اس کی اذن الہی,
ان الله سبحانه وتعالى قد اذن اليوم في قتلي وقتلكم. اللہ نے آج میرے اور تمہارے قتل کا اذن صادر کیا ہے. نہ اذن کے معنی بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. آیت الکرسی کا بیان تفصیل سے ہوگا تو اذن کا بیان آئے گا. اللہ کس طریقے سے اذن دیتا ہے, کن کن چیزوں کا اذن دیتا ہے, اذن کی کتنی قسمیں ہیں, اذن کے کتنے مراتب ہیں, یہ بیان کرنے کا موقع نہیں ہے. بس اصحاب نے یہ خطبہ بھی سنا, اپنی کمرے کسی, اسلحے اٹھا لیے, ادھر سے سنسناتا ہوا تیر آیا اور پسر نحس کی آواز. اس نے اپنے لشکر کو گواہ کر کے کہا تم سب گواہ رہنا کہ حسین کی طرف پہلا تیر چلانے والا میں ہوں. آج بھی کسی میں ہمت ہے جو ان قاتلان حسین کی طرف سے دفاع کر سکیں؟ دفاع کر سکیں, واقعہ کربلا کی تاریخ کو تبدیل کر سکیں؟ ممکن نہیں آئے, ہرگز ممکن نہیں ہے. ادھر سے جنگ کی ابتدا ہوئی, ادھر سے حسین کی طرف سے جواب دیا گیا. جواب میں اصحاب شہید ہوئے, اعزہ شہید ہوئے, بس بیان کی کوئی گنجائش رہ نہیں گئی ہے. اصحاب شہید ہوئے, اعزہ شہید ہوئے, ایک ایک کا لاشا حسین لائے, اصحاب کا لاشا لائے, اعزہ کا لاشا لائے. اصحاب کا لاشا لاتے تھے تو اس خیمے میں رکھتے جاتے تھے جہاں شب عاشور سب اصحاب مل کر ذکر خدا کر رہے, جہاں رات بھر تسبیح و تحلیل الہی کا سلسلہ جاری تھا, جہاں رات بھر نمازیں پڑھی گئیں, رات بھر قرآن کی تلاوت کی گئی, وہاں صبح سے لاشے لالا کے حسین رکھتے رہے. عزیزوں کا لاشا آیا تو اہل حرم کے خیمے میں رکھتے چلے گئے, اہل حرم کے خیمے میں رکھتے چلے گئے. جس خیمے میں اسلحے رکھے تھے وہ خیمہ بھی خالی ہوتا چلا گیا. اب زہر کا ہنگام بھی گزر گیا, حسین تنہا رہ گئے. اجرکم علی اللہ, حسین میدان جانے سے پہلے, خود رخصت آخر سے پہلے, حسین کی آخری قربانی یاد ہے نا, وہ 6 مہینے کا بچہ جسے حسین نے قربان کیا تھا. مجھے اپنے عزیز, ایک عزیز شاعر کا ایک شعر یاد آ رہا ہے, کیونکہ موضوع سے متعلق ہے اس لیے وہ شعر آپ تک منتقل کرنا چاہتا ہوں, وہ شعر منتقل کرنا چاہتا ہوں, اس لیے یہ روایت ذکر کر رہا ہوں. 6 مہینے یا سال بھر کا شیر خار, اسے جب راہ خدا میں قربان کر چکے, لے کر آئے در خیمہ پر, ماں کو بلایا, دامن ابا کو ہٹایا, جملہ یاد ہے نا, ماں رباب, حسین کی چہیتی چہیتی بی بی مخدرہ معظمہ رباب. حسین کی چاہت بلا وجہ نہیں تھی, رباب کا عرفانی مرتبہ بہت بلند تھا, رباب کا عشق الہی بہت بلند تھا, اس لیے رباب کو بلایا, دامن رضا کو ہٹایا, دامن ابا کو ہٹایا, رباب کے سامنے بچے کو دکھایا, سر جھکا ہوا ہے. رباب نے ایک جملہ کہا, یا بنیا مثلوں کا یونہار, میرے بچے کیا تیرے جیسے بھی نہر کیے جاتے ہیں؟ آج رخ مان اللہ, ایک شعر تو پہلے پڑھتا آیا ہوں, آپ کے ذہن میں ہوگا, یہ قربانی تنہا, یہ قربانی اصغر کی وہ ہے جس کے متعلق کسی نے کہا اور کیا خوب کہا, شاعر سفینہ قاسم شبیر نقوی نصیر آبادی مرحوم, خدا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے, فرمایا حاشر تک سوچ عدل انسانی, حاشر تک سوچ عدل انسانی, صرف اصغر کا خوبہ کیا ہے؟
لیے بنیا مثلوں کا یونہار، میرے بیٹے کا تیرا جیسا بھی نہر کیا جاتا ہے۔ ماں کا خطاب سنا، حسین نے اپنے آنسو پی لیے، بچے کے اوپر پھر رضا کا دامن تھا۔ بچے کو لے کے پشت خیمہ پہ آئے، آنے کے بعد ذوالفقار سے ایک ننھی سی قبر کھودی، یہاں پر اہل دین اہل اللہ یہ روایت بیان کرتے آئے ہیں۔ اس روایت کو میں قبول کرتا ہوں، اس لیے نقل کرتا ہوں۔ حسین نے سنا وہ ذوالفقار گریا کر رہی ہے، حسین نے دیکھا وہ ذوالفقار گریا کر رہی ہے۔ حسین نے کہا بس تھوڑی دیر اور ساتھ دے دے۔ ذوالفقار نے کہا آقا، میں آپ کے والد گرامی کے ہاتھوں میں تھی جب وہ جنگوں سے آتے تھے، آپ کی مادر گرامی کو دیتے تھے، وہ مجھے پاک کرتی تھی، صاف کرتی تھی، دھوتی تھی اور کہتی تھی اے ذوالفقار، ابھی تو حیدر کے ہاتھ میں ہے۔ جب میرے بیٹے حسین کے ہاتھ میں ہونا، میرے بیٹے کا ساتھ دینا، ساتھ نہ چھوڑنا۔ آقا مجھے بی بی زہرا نے وصیتیں کی ہیں، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ خدمت بھی انجام دینی ہو، مجھے اس ننھے کی قبر بھی کھودنی پڑے گی۔ حسین نے قبر کھودی، بچے کو سپرد لحد کیا، اور اس کے بعد رخسار تعویذ قبر پہ رکھا، گریا شروع کیا۔ اب یہ شجاع حسین گریا کر رہا ہے، یہ صابر حسین گریا کر رہا ہے۔ حسین نے گریا کیا، گریے کی مصلحت ہے، پیاسا تھا نا بچہ، لہت پہ گریا کیا۔ اس کے بعد اٹھے، اٹھنے کے بعد سب نے دیکھا حسین نے قبلے کا رخ کیا، اللہ اکبر، یہ کون سی نماز ہے، یہ کون سی نماز ہے؟ یقیناً شاعر نے، سید حیدر مہدی زیدی حیدر الناوی میرے عزیز دوست ہیں، ان کے یہ دو مصرے ہیں، غالباً ایک مصرہ ان کا ہے، انہوں نے تضمین کیا ہے علامہ نسیم امروہی کے مصرے پر، مگر کیا اچھی تضمین ہے، کیا بات کہی ہے توحید اور حسین کے مضمون کے تعلق سے۔ یہ مصرے یاد رکھیے گا، کہہ گئے جہاں محال تھا سجدہ، جہاں محال تھا سجدہ، وہاں پر سجدہ شکر۔ قسم خدا کی، عجب بندے خدا ہے حسین۔ جہاں محال تھا سجدہ، وہاں پر سجدہ شکر۔ قسم خدا کی، عجب بندے خدا ہے حسین، عجب بندہ خدا ہے حسین۔ دو رکعت نماز پڑھی، پروردگار تو نے میرے ہاتھوں سے کیا کیا قربانیاں قبول کر، شکر ہے تیرا معبود، شکر ہے تیرا۔ ان قربانیوں پہ حسین شکر کر رہے ہیں، یا شاید حسین دعا کر رہے ہیں، حسین دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار یہ قربانیاں قبول فرما لے۔ یہ حسین نے دعا کی ہے، نماز پڑھ کر دو رکعت اصغر کی شہادت کے بعد۔ اب بس دوسرا مرحلہ اس سے زیادہ قیامت خیز ہے، اس لیے کہ سجاد تو بیمار ہیں، سجاد پر غشی داری ہے۔ اب حسین جب میدان جائیں گے تو کون دعا کرے گا، کون شکر ادا کرے گا؟ یہ مناظریات ہیں نا۔ اب حسین آئے اور سب سے پہلے کیا کیا، وہاں دو رکعت نماز پڑھ کے پلٹے،
تو سیدھے کہاں گئے؟ بیویوں کے خیمے میں نہیں گئے، سیدھے اس خیمے میں گئے جہاں اسلحے رکھے تھے. دیکھا خیمہ خالی ہے، پردہ اٹھایا در خیمہ پر، پورے خیمے پہ نگاہ ڈالی، دیکھا خیمہ خالی ہے. اس کے بعد پھر آئے اس خیمے کی طرف جہاں اصحاب کے لاشیں تھے، خیمے کا پردہ اٹھایا اور نظر ڈالی. نظر ڈالنے کے بعد آواز دی، میرے شیرو یا ابطال الصفا وفرسان الحجا، اے میرے شیرو دیکھو اب بوڑھا حسین تمہارے لاشیں اٹھانے والا، حسین تمہاری آواز پر دوڑ دوڑ کے میدان میں جانے والا، حسین اب میدان میں جا رہا. یہ فرمایا اور بلند آواز سے گریا کیا. حسین کا گریا زینب نے سنا، حسین کا گریا ام کلثوم نے سنا، حسین نے بلند آواز سے گریا کیا. خدا آپ کے گریے کو قبول فرما، لفظ بھی مبالغہ نہیں کیا ہے، کوئی صحیح روایت نہیں پڑی. کون جا رہا ہے میدان کی طرف؟ حسین کہہ رہے خدا حافظ، خدا حافظ کہہ کے وہاں آئے جہاں فرس مبارک تھا، دلدل تھا، زلجنا تھا، حسین کا وفادار گھوڑا، حسین کا باشعور گھوڑا، حسین کا وفادار رہوار. قریب آئے اور عادت کے مطابق دہنے دیکھا، بائیں دیکھا، زینب آگے بڑھی، کہا بھیا میں سمجھ گئی، اب جا. عباس رکاب تھامتے تھے یا اکبر رکاب تھامتے تھے؟ عباس زین تھامتے تھے، آج تو سوار کرنے والے موجود ہوتے تھے، اب کوئی نہیں ہے نا، میں سوار کروں گی. کربلا میں زینب کا امتحان شروع ہو گیا، زینب کی آزمائش شروع ہو گئی. سب کو حسین نے بھیجا تھا میدان میں، حسین کو زینب بھیج رہی. زینب نے سوار کیا، حسین سوار ہوئے، میدان کی طرف چلے. اب بھی ام کلثوم کہتی ہیں جیسے لگتا ہے اچانک میری نگاہوں کے سامنے سے کوئی پردہ ہٹ گیا ہو، میں نے دیکھا میرے بھیا تنہا نہیں آئے، حسین تنہا نہیں آئے. کون ہے جو کہتا ہے کربلا میں علی نہیں آئے؟ کربلا میں تمام انبیاء موجود، تمام فرشتے موجود، تمام جن موجود، محمد موجود، علی موجود، حمزہ موجود، جعفر طیار موجود، مگر تقاضائے وقت تھا، حسین کو قربان ہونا تھا، مشیت الہی میں تھا کہ حسین کو قتیل حالت میں دیکھے. حسین جا رہے ہیں، ام کلثوم فرماتی ہیں میری آنکھوں کے سامنے سے پردے ہٹ گئے، میں نے دیکھا حسین جا رہے ہیں، پیچھے پیچھے کوئی دوڑتا ہوا جا رہا ہے. میں بے اختیار آگے بڑھی، بھیا بھیا جواب دیتے جاؤ. حسین ٹھہرے، سنبھلے، رکے، پلٹ کے دیکھا، بہن کیا بات ہے؟ کہا آپ تنہا ہے، یہ پیچھے پیچھے کون جا رہا ہے؟ حسین نے جواب دیا، بہن جب میں نے اکبر کو رخصت کیا تھا، اکبر آگے آگے تھے، میں پیچھے پیچھے تھا، اب میں قربان ہونے جا رہا ہوں، میرے نانا رسول اللہ، میرے بابا علی مرتضی اللہ کی بارگاہ میں مجھے رخصت کر رہے ہیں. نانا نے رخصت کیا،
بابا نے رخصت کیا، حسین قربان ہوئے، زینب نے لاشا ہاتھوں پہ اٹھایا، زینب نے کہا اللہم تقبل منا ہذا القربان، معبود ہم اہل بیت کی طرف سے یہ قربانی قبول کر۔ Thank you.